بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ دوستو آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ اپنی ویڈیو کے اوپر ہیش ٹیگ کیسے دیں۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں اپنی ویڈیو۔ سب سے پہلے دوستو آپ نے جانا ہے یوٹیوب اسٹوڈیو پر۔ یوٹیوب اسٹوڈیو کے اوپر جا کر آپ نے اپنی جس ویڈیو کے اوپر ہیش ٹیگ دینا ہے اسے سرچ کرنا ہے۔ سرچ کرنے کے بعد آپ نے یہ ایڈٹ والے آپشن پہ جانا ہے۔ ایڈٹ والے آپشن کے اوپر جا پہ آپ نے ڈسکرپشن کے اندر ہیش ٹیگ دینا ہے۔ ہیش ٹیگ دینے کے بعد آپ نے جو اس ویڈیو کے مطابق انفارمیشن دینی ہے وہ آپ نے یہاں پہ لکھنی ہے۔ دوستو ہیش ٹیگ دینے کے بعد آپ نے اس ویڈیو کو سیو کر لینا ہے۔ سیو کرنے کے بعد آپ اپنے یوٹیوب کو کھولیں اور یوٹیوب کے اوپر جا کر اپنے چینل کو سرچ کریں۔ سرچ کرنے کے بعد اپنی ویڈیوز دیکھیں اور ویڈیوز میں جا کے دیکھیں تو دوستو یہ دیکھیں آپ کے چینل کے اوپر ہیش ٹیگ۔